نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ابھی توبہ کرو. توبہ فوری طور پر واجب ہے. توبہ میں تاخیر, ٹال مٹول, تسویف ہوتا ہے سوف سوف, ان قریب, جلدی کروں گا, کروں گا, کروں گا. اس بارے میں ذنب ناخ ایک اور گناہ ہے, یعنی توبہ نہ کرنا مزید گناہ پہ گناہ کرنا ہے. اس توبہ کے ڈیلے کرنے پر بھی توبہ کرنی چاہیے کہ اللہ میں لیٹ ہو گیا, میری کوتاہی, میں بھول گیا. اب دیکھیں کہ اکثر ہم بھولتے کیونکہ ہم باتوں میں لگ جاتے ہیں, تو جب ہم غافل ہوتے ہیں نا تو پھر بھول ہوتی ہے. تو توبہ سے غافل نہ ہو, پلٹیں واپس, جلدی آئیں. اور کیا معلوم کہ یہ ٹال مٹول کرنے والا جو کہتا ہے کہ کل توبہ کروں گا, کیا وہ کل تک زندہ بھی رہے گا؟ بلکہ وہ تو نہیں جانتا کہ وہ اپنی جگہ سے بھی اٹھ سکے گا کہ نہیں. کتنے ہی لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے, اور اب تو آپ دیکھیے کہ ٹیکنالوجی کی وجہ سے ایسے سارے واقعات جو دنیا میں کسی دور پار جگہ پر ہوتے ہیں, کچھ لوگ کی عنایت سے وہ سارے اکٹھے کر کے ہمارے سامنے ویڈیو بنا کے پیش کر دیتے. پچھلے دنوں میں نے ایک چھوٹا سا کلپ دیکھا جس میں کوئی شخص کھڑا ہے تو کام کرتے کرتے گر پڑتا ہے, تو کوئی بینک کی ونڈو پہ کھڑا ہے تو وہاں گر پڑتا ہے, تو کوئی راستے میں, تو کوئی گاڑی میں, تو کوئی کہیں, تو کوئی کہیں. ہم میں سے کسی کو بھی نہیں پتا کس وقت کس کا دل بند ہو جائے. ایک دل بند ہونے کی دیر ہے نا, ہم کہاں سے کہاں پہنچ جائیں گے. تو اس لیے دیر نہ کریں, کیونکہ موت تو کبھی اچانک آ جاتی ہے بغیر کسی سبب کے, بغیر کسی وجہ کے. اور دیکھیے بعض اوقات ہمیں تھوڑا شک ہوتا ہے, شاید ہم بیمار ہوں, ہم اپنے سارے بلڈ ورکس کراتے ہیں, سارے ٹیسٹ, ڈاکٹر کہتا ہے A1, ہر چیز فٹ ہے, آپ فکر ہی نہ. اچھا اس کے بعد ہمارا پھر طرز عمل کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے آپ خوب بد پرہیزیاں کرو یا جو چاہو کرو, کیونکہ ہم تو بالکل ٹھیک ہے, ہمیں تو کوئی بیماری آنے والی نہیں ہے, نہ کینسر کا ڈر ہے, نہ کسی اور خطرناک بیماری کا. ٹھیک, لیکن پھر کیا ہوتا ہے, صحت مند ہونے کے باوجود بھی کچھ لوگ ایسے ہی چلے جاتے. کئی دفعہ آپ نے سنا ہوگا لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو ایسا انسان تھا کہ اسے تو کبھی زندگی میں ایک زکام بھی نہیں ہوتا, کبھی سر درد بھی نہیں ہوا تھا, اسے تو کبھی کوئی بیماری آئی نہیں تھی, اچانک بات ہو گیا, جانے کا وقت آ گیا, چلا گیا. تو یہ سب سے یقینی بات ہے, حق الیقین ہے کہ انسان کو مرنا ہے. کبھی کوئی سبب پیش آ جاتا ہے اور کبھی بلا سبب, اور بغیر مقدمات کے نہیں, بغیر کسی پہلے پیش آنے والی چیزوں کے. مقدمات ہوتے ہیں جو کسی بھی چیز کے واقع ہونے سے پہلے چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. مثلاً انسان گریجولی ڈکلائن ہو رہا ہوتا ہے, جب کوئی فوت ہوتا ہے تو بعض اوقات بہت بیمار ہوتے ہیں, پہلے ایک بیماری آتی ہے, پھر اسے دوسری, پھر تیسری, کرتے کرتے پھر ایک دن فوت ہو جاتا. کبھی تو ایسا ہوتا ہے لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا. کتنے لوگ ہم نے دیکھے ہیں جو اچانک مر گئے, بسبب توقف مفاجئ للقلب, جو اچانک حرکت قلب کے بند ہو جانے سے مر گئے, سڈن ہارٹ اٹیک, یا خوفناک دل دوز حادثوں کی وجہ سے, ایکسیڈنٹس. آپ بالکل ٹھیک گاڑی چلا رہے ہیں اور ادھر سے کوئی ڈرنک آتا ہے, تیز چلاتا ہوا اور آپ کو دے مارتا ہے کہاں سے کہاں. اور پھر آپ نے دیکھا ہوگا ہائی وے پہ ایسے ایکسیڈنٹ صرف ایک کو تھوڑی لگتے ہیں, پھر ایک کا افیکٹ دوسرے پہ, دوسرے کا تیسرے پہ, انسان سوچ بھی نہیں سکتا اور کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. ایسے اسباب جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کوئی نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کرے گا, کوئی نہیں جانتا کس زمین پر مرے گا, کہاں موت آئے گی. زمین کیا, فضا میں بھی مر سکتے ہیں. موت کا تو وقت اور جگہ اللہ کو معلوم ہے, ہمیں نہیں معلوم. اللہ سبحانہ وتعالی نے جلدی کا حکم دیا ہے اس چیز کی طرف جو مغفرت کو واجب کرتی, اور اسی میں سے توبہ بھی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, اور جلدی کرو اپنے رب کی بخشش کی طرف اور جنت کی طرف جس کی وسعت آسمان و زمین جتنی ہے. اللہ اکبر, دنیا کے گھروں میں کھو گئے ہو اور اللہ سے منہ موڑ گیا, ان چھوٹے چھوٹے گھروں کو سجانے اور بنانے میں اتنے لگ گئے کہ نمازیں بھول گئے, یہ جلدی جلدی پڑھ ڈالی,
اور اس جنت کو بھول گئے جو اتنے بڑے بڑے گھر ہیں، اس کے لیے وقت نہیں. دنیا سجاتے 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 سارا وقت انرجی جوانی لگا دیتے ہیں اور اس گھر کے لیے کام کرنے کا وقت ہی نہیں، نہ قرآن پڑھنے کا، نہ ذکر اذکار کا، نہ کسی کی خدمت کا، نہ مدد کا. کن چیزوں میں ہم گم ہیں، کہاں کھو گئے ہیں، کن چیزوں نے ہمیں وہ آخرت بھلا رکھی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان ہے کہ نیکیوں میں سبقت کرو، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکر اللہ فاستغفروا لذنوبهم ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون. اور وہ لوگ جب کوئی بے حیائی کا کام کر بیٹھتے ہیں یا اپنی جانوں پہ ظلم کر لیتے ہیں تو اللہ کو یاد کر لیتے ہیں، فاستغفروا لذنوبهم، پھر اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں، شرمندہ ہوتے ہیں. ومن یغفر الذنوب الا اللہ، اور اللہ کے سوا گناہ بخش بھی کون سکتا ہے؟ بندوں سے تو آپ معافی مانگے تو کیا کہتے ہیں بندے عام طور پہ؟ اکثر کو کہتے ہوئے آپ نے سنا ہوگا، میں معاف نہیں کر سکتا، میں نے اوپر سے تو کر دیا مگر دل نہیں میرا معاف کرتا. بندوں کا تو یہ حال ہے، اللہ کے سوا اور ہے کون جو بخشے گا؟ ولم یصروا علی ما فعلوا، اور وہ اپنے کیے پر اصرار نہیں کرتے، رٹائی سے نہیں کرتے گناہ، بھول جاتے ہیں. وہم یعلمون، اور وہ جانتے ہیں. کیا جانتے ہیں؟ جو انہوں نے کیا، اپنی غلطی کو اکنالج کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے کیے پر اصرار کرتے ہیں. وہم یعلمون، حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ وہ غلط کر رہے ہیں. استغفر اللہ. یعنی جب انسان کو احساس ہو جائے کہ میں غلط کر رہا ہوں تو پھر اس غلطی کو چھوڑ دینا چاہیے، اس کے اوپر ٹھٹائی سے اڑے نہیں رہنا چاہیے، اب توبہ کر لو اس سے پہلے کہ سیاہی کی تہیں چڑھ جائیں تمہارے دل پر. کیونکہ جب انسان گناہ میں ڈوبا رہتا ہے نا تو یہ ایسے ہی جیسے کسی رنگ میں کوئی کپڑا ڈبو کے چھوڑ دیں تو کیا ہوگا، وہ رنگ پکا ہوتا جائے گا، پکا ہوتا جائے گا، پکا. جتنی دیر اس میں وہ ڈوبا رہے گا نا، جیسے مہندی ہے نا، لگا کے چھوڑ دیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، فوراً دھو لیں تو کیا ہوگا، تھوڑی دیر میں پھر اثر ختم. لیکن اگر آپ نے اس کو چھوڑ دیا تو کیا ہوگا، خوب پکا رنگ ہو جائے گا، پھر اس کے اترنے میں وقت لگے گا. تو پھر تم استطاعت نہ رکھو گے گناہوں کو چھوڑنے کی، ان سے جان چھڑانے کی. یعنی وہ رسیاں جن میں تم جکڑ گئے نا گناہوں کی، پھر ان کو کاٹنا بڑا مشکل ہو جائے گا. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ انسان جب شروع میں کوئی غلطی کرتا ہے نا تو سب جھجھک آتی، ڈر لگتا ہے، شرم آتی ہے. پھر جب وہ دیکھتا ہے کہ کوئی اس کے برے کانسیکوینسز نہیں آئے تو پھر کیا کرتا ہے، پھر دوبارہ کر لیتا ہے. پھر دیکھتا ہے کسی کو نہیں پتا چلا، بچہ ہوتا تو ماں باپ سے ڈرتا ہے، ماں باپ کو نہیں پتا چلا، ان کو بے وقوف بنا لیا میں نے، پھر دوبارہ دلیر ہو کے پھر کرتا ہے. وائف ہے تو ہسبینڈ کو بے وقوف بنا لیا، ہسبینڈ ہے تو بیوی کو بے وقوف بنا لیا. بعض اوقات ایسے کام کرتے ہیں کہ جس میں لوگوں کے ڈر سے انسان نہیں کرتا، لیکن جب ہوتا نا لوگوں کا ڈر نہیں تو پھر اس میں اور انسان آگے کرتا چلا جاتا ہے. تو پھر بعض اوقات اتنی گہرائی میں جا پڑتا ہے انسان گناہوں کی کہ وہاں سے جان چھڑانی، اپنے دل کو آزاد کرنا اور اس مصیبت سے باہر آنا انتہائی مشکل ہو جاتا ہے. اسی لیے کہا گیا نا کہ جب ایک دفعہ نظر ڈالو اور دل میں کوئی برا خیال ہے تو دوبارہ نہ دیکھو، یہی توبہ ہے. کیونکہ اگر پھر اس غلط چیز کو دیکھو گے تو پھر کیا ہوگا، وہ اور پکی ہوگی، پھر اور دیکھو گے تو اور دیکھو تو اور. انجام کیا ہے؟ کسی بھی غلط ریلیشن شپ میں اگر دیکھا جائے، اس کو بطور مثال یہاں لیں، انجام کیا ہے، کہاں پہنچے گا انسان؟ اور اگر وہ چیز ہاتھ نہ آئی جس کے لیے وہ اللہ کو ناراض کر رہا ہے تو پھر کیا ہوگا، پھر سوائے رونے دھونے کے کچھ باقی نہیں رہے گا. پھر اس غلامی سے اور اس کے چھٹکارے اور دل کو صاف کرنے اور اس کو روشن کرنے اور اس کو مانجنے اور چمکانے میں بہت وقت لگے گا. پھر ٹریٹمنٹ لمبا ہو جائے گا. آپ نے دیکھو جب بیماری شروع میں ہوتی ہے نا اور پکڑی جائے تو کیا ہوتا ہے، علاج آسان ہوتا ہے، دوا بھی جلدی اثر کرتی ہے، باڈی کے اندر بھی طاقت ہوتی ہے اور وہ ریسپٹیو ہوتی ہے. لیکن جب انسان بیماری کی کثرت کی وجہ سے کمزور ہو جاتا اور بیماری جڑ پکڑ جاتی ہے تو پھر باڈی کے اندر اتنی انرجی نہیں رہتی کہ وہ دوا کو بھی جلدی پروسیس کر سکے اور
اس مصیبت سے جلدی نکلے. وہ علاج بھی بڑا لیٹ ہو جاتا ہے, ڈیلے ہو جاتا ہے, اور کرتے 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 انسان کی جان چھوٹتی ہے اس سے, پھر جتنا زیادہ اس میں لتڑا جاتا ہے. ابھی توبہ کر لو اس سے پہلے کہ مرض تم پہ حملہ کر دے یا موت, پھر تمہیں توبہ کی مہلت ہی نہ ملے. ابھی توبہ کر لو اس سے پہلے کہ تمہارے پاس ملک الموت حاضر ہو جائے, وہ نظر آ جائے, وہ موت کا فرشتہ تم اپنی آنکھوں سے دیکھ لو. پھر تم کہو رب ارجعون, اللہ مجھے واپس بھیج, ابھی نہیں مرنا مجھے, ابھی میں نے توبہ کرنی ہے. فَيُقَالُ لَكَ كَلَّا, تو اس وقت کیا کہا جائے گا, ہرگز نہیں, نو ریٹرننگ پوائنٹ, اب تو واپسی کا کوئی وقت ہی نہیں رہا. تو اس سے پہلے کہ وہ وقت آئے توبہ کر لو, اپنے رب کی طرف لوٹ آؤ. چند لمحے دوں گی کہ خاموشی کے ساتھ اپنے اندر جھانکیں اور دیکھیں کہ آپ کو اپنی کتنی غلطیاں نظر آتی ہیں. اب یہ بھی دیکھنے والی نگاہ چاہیے ہوتی ہے. کچھ لوگوں کو اپنی ساری غلطیاں نظر بھی آتی ہیں اور ان کو غلطی سمجھتے بھی اور پھر اس پہ توبہ کرتے, اور کچھ لوگوں کو کچھ نظر ہی نہیں آتا, کہتے ہم تو پہلے ہی نیک ہیں, ہم کس بات کی توبہ کریں. تو اگر گناہ یاد نہیں آ رہے تو اپنی عبادتوں کی کوتاہی کو یاد کر لیں, کیونکہ توبہ مقصرین کے لیے. بچپن سے لے کے اب تک جن غلطیوں پر کبھی آپ کو شرمندگی یا ندامت ہوتی ہے, احساس بھی ہوا, ان سب کو سوچا کیجئے اور سوچ کے دل ہی دل میں اپنے رب کو پکارا کریں کہ یا رب اس گناہ کو بھی دھو دے میرے نامہ اعمال سے, اس کو بھی دھو دے, اس کو بھی صاف کر دے. بندوں کے حقوق میں جو کمی ہوئی ہے, بندوں کے جو دل دکھائے ہیں ہم نے, یہ کسی کے ساتھ انصاف نہیں کیا, یا پھر نمازوں میں کوئی کوتاہی ہوئی ہے, یا روزوں میں روزہ رکھ کے ہم نے ایسے کام کیے جو روزے کو خراب کرنے والے تھے, یا حج کیا تو اس میں جو کوتاہیاں ہوئیں, یا پھر رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے, والدین کے حقوق ادا کرنے, اولاد کی تربیت کرنے میں جو کوتاہیاں ہم سے ہوئی ہیں, رزق حلال کی کمائی میں اور پھر اس کو خرچ کرنے میں جہاں کہیں کوئی کمی بیشی ہوئی, کوئی ایسا تعلق جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں تھا, یا جو لوگوں کی غیبت ہم نے کر دی, یا بدگمانیاں کی, یا نیک کام کر کے جو ہماری نیتیں خراب ہوئیں, یا اللہ ان سارے گناہوں کو ہم سے معاف کر دے. تو اس طرح جو چیز بھی آپ کو بودر کرتی ہے, ان سب کو یاد کر کے اللہ تعالیٰ اس کو بھی ہٹا دے, اس کو بھی. یوں امیجن کیا کریں جیسے آپ کو اپنا نام اعمال نظر آ رہا ہے نا, اور وہ بڑے بڑے دھبے لگے ہوئے ہیں, کہ اللہ اس کو بھی, اس کو, کیونکہ ہم توبہ کرتے بھی نا, دعا پڑھتے بھی تو کیسے پڑھ جاتے ہیں, بس دعا پڑھ جاتے ہیں, ربنا آتنا فی الدنیا, کیا کہا کچھ سمجھ نہیں, کیونکہ اتنی لیئرز پڑی ہوئی ہیں کہ وہ کنیکشن بھی نہیں ہوتا پوری طرح, تو اس کو ہٹاتے نہیں ہیں ہم. تو پورے احساس اور شعور کے ساتھ اللہ سے درخواست کرنی چاہیے, دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان سارے بوجھوں کو مجھ سے ہٹا دے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.